أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم چلے جاؤ جس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے گروہ جن و انس جا چکے ہیں. ہر گروہ جب جہنم میں داخل ہوگا تو اپنے پیشر و گروہ پر لعنت کرتا ہوا داخل ہوگا, حتیٰ کہ جب سب وہاں جمع ہو جائیں گے تو ہر بعد والا گروہ پہلے گروہ کے حق میں کہے گا کہ اے رب, یہ لوگ تھے جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا, لہذا انہیں آگ کا دوہرا عذاب دے. جواب میں ارشاد باری ہوگا, ہر ایک کے لیے دوہرا ہی عذاب ہے مگر تم جانتے نہیں ہو.